اگر آپ کے شوہر کھانے کی ٹیبل پر ہیں یا دسترخوان پر ہیں اور کھانا کھاتے کھاتے وہ اچانک آپ سے اچار مانگنے لگیں تو سمجھ لیجئے گا کہ آپ کی سبزی میں دم نہیں ہے. نہیں ہنسنے کی بات نہیں ہے, اچار مانگنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ کی سبزی میں دم نہیں ہے. اور یہ بھی آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ دم آپ کے شوہر میں بھی نہیں ہے جو یہ بات آپ سے کہہ سکے کہ سبزی میں دم نہیں ہے.